السلام مبارک ہو. قصیدے کے چند اشعار سر محمد والے محمد صلوات. اے میرے باب الحوائج, اے میرے کاظم امام, اے میرے باب الحوائج, اے میرے کاظم امام, آپ کی نظر کرم سے بن گیا نبیوں کا کام. اے میرے باب الحوائج, اے میرے کاظم امام, دل کو اب سینے میں رہنے سے عداوت ہو گئی, دل کو اب سینے میں رہنے سے عداوت ہو گئی, جلد ہو جائے ہماری حاضری کا انتظام. اے میرے باب الحوائج, اے میرے کاظم امام, کاظم نو سامرا میں ہو رہے ہیں جو ستم, کاظم نو سامرا میں ہو رہے ہیں جو ستم, پانچواں بیٹا تمہارا لے گا اس کا انتقام. اے میرے باب الحوائج, اے میرے کاظم امام, میری چوکھٹ پر لگ جائے فرشتوں کی قطار, میری چوکھٹ پر لگ جائے فرشتوں کی قطار, بن گیا گر میرے تیرے, بن گیا گر میں تیرے بہلول کا ادنا غلام, میری چوکھٹ پر لگ جائے فرشتوں کی قطار, بن گیا گر میں تیری بہلول کا ادنا غلام. اے میرے باب الحوائج, اے میرے کاظم امام, آپ کی پر محمد والے محمد صلوات. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. جس تین اور اشعار پر محمد والے محمد صلوات. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. دیکھ اے قاری قرآن علی کے در پر, علی کے در پر, دیکھ اے قاری قرآن
علی کے در پر علی کے در پر آیتیں چڑھتی ہیں پروان علی کے در پر علی کے در پر اصل جنت کی زیارت کے لیے جاتے ہیں اصل جنت کی زیارت کے لیے جاتے ہیں کہہ کے یہ آتے ہیں رضوان علی کے در پر علی کے در پر کہا بہلول نے دیوانگی کام آتی ہے کہاں بہلول نے دیوانگی کام آتی ہے کام آتے نہیں آسان علی کے در پر علی کے در پر آیتیں چڑھتی ہیں پروان علی کے در پر علی کے در پر کہا حافظان کے اس میں نہیں کچھ میرا کمال کہا حافظان کے اس میں نہیں کچھ میرا کمال خود سمجھ آتا ہے قرآن علی کے در پر علی کے در پر ہاں اسی روز میری جان میں جان آئے گی ہاں اسی روز میری جان میں جان آئے گی جب یہ نکلے گی میری جان علی کے در پر یار ہاں اسی روز میری جان میں جان آئے گی ہاں اسی روز میری جان میں جان آئے گی جب یہ نکلے گی میری جان علی کے در پر علی کے در پر دیکھ اے قاری قرآن علی کے در پر علی کے در پر آیتیں چڑھتی ہیں پروان علی کے در پر علی کے در پر نعرہ حیدری بر محمد و آل محمد صلوات وبآله الطيبين الطاهرين المعصومين صلوات الله عليهم أجمعين ولعنة الله على أعدائهم ومنكر فضائلهم وغاصب حقوقهم من الأولين والآخرين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال السجاد عليه السلام اللهم إني أعوذ بك اللهم إني أعوذ بك من مخالفة الهدى ومتابعة الهوى صلوا على محمد وآل محمد
there is